वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू दुनिया स्पेशल ट्रांसमिशन। हमारे साथ मुबशर लुकमान साहब भी मौजूद हैं। मलिक रियाज साहब का इंटरव्यू करें। मेरे पास बहुत लंबे एविडेंसेस आए हैं कि आपने ताजी खोकर के ज़रिए ज़मीनों को कब्जा किया और आपने डीएचए से साजबाज की, जिसमें एक जनरल का भी नाम आता है, और आपने फिर पूरा डीएचए जो है अपने अंडर कर लिया। और उस वक्त जनरल मुशर्रफ के ज़माने में प्रॉब्लम शुरू हुई जब जनरल नदीम एजाज ने, जो DGMI थे उस वक्त, ख़ास तौर पे आपके ख़िलाफ़ एक इंक्वायरी कमीशन बिठवाया, जो फिर बाद में उसको बंद करा दिया गया। एक्चुअली मेरा ताजी खोखों के साथ कोई ज़मीनों का कारोबार नहीं है, उसके ऊपर पूरी इंक्वायरी होनी चाहिए। मैं ताजी खोकर को ज़िंदगी में 4 या 5 दफ़ा मिला हूँ और मेरा कारोबार ताजी खोकर के साथ नहीं है, नवाज़ खोकर के साथ है। ताजी खोकर कौन है? देखिए, मेरे भी 8 भाई हैं, अलग-अलग कारोबार करते हैं। आपने मुझसे ताजी खोकर का नाम लिया है, ताजी खोकर का मेरे कारोबार से कोई तल्लुक नहीं है। इस आदमी को तो आपने बुलवा दिया, मुझे ज़बरदस्ती जाना पड़ा, उससे मिलना पड़ा। उन कंप्लेनेंट्स को भी तो बुलवाएं जिनकी ज़मीनों पे कब्जे हुए हैं। आप लाएं उनको, मंगवाएं उनको। 99 पेजेस की रिपोर्ट है सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में जो पेज वो किस तरह बनी, उसमें मेरी बात सुने। अभी मैं आपको बताऊं, हमने 96 में बरी टाउन शुरू किया, 2 लाख कनाल ज़मीन हमने एक्वायर की है और हमारे पास लोगों की जो तादाद है वो 100 है जिन्होंने शिकायत की है, वो 0% भी नहीं बनती, 0% बनती है। और 400 कनाल, मुझे ये बताएं मुबशर कि 400 कनाल की मैंने पेमेंट दी एक प्रॉपर्टी डीलर को और उसके साथ पटवारी तहसीलदार थे। 8 करोड़ रुपये मैंने दिया और उन्होंने मुझे जाली इंतकाल दे दिए। मैंने ज़मीन भी नहीं रखी, मैंने इंतकाल कैसे करवा दिया। मुझे देखें ना, मुझे बोलने नहीं देंगे आप तो मैं क्या करूँगा। मुझे फिर मौका दें। 400 कनाल का इंतकाल जो मुझे जैली आए, मैंने इंतकाल खारिज करा दिए और FIR दर्ज करा दी, जो FIR यहाँ मौजूद है मेरे पास। और अखीर चौधरी निसार साहब ने हमारे ऊपर एक एंटी करप्शन FIR करा दी कि हम बेनिफिशरी हैं और सुप्रीम कोर्ट तक ने हमें बेनिफिशरी बना दिया। डाका भी मेरे घर में पड़ा, पैसा भी मेरा गया, बेनिफिशरी भी मैं हो गया। यार खुदा के लिए यार, कितने लोग आप मेरे रिहायशी हैं, मेरे अलाटी हैं, कितने लोग आप लोगों के पास गए हैं? जाके मेरे रिहायशियों को जाके 2 दिन रहें वहाँ पर, मेरे वहाँ होटल है, 2 दिन रहें और घूमें वहाँ पर, लोगों से इंटरव्यू करें। आप लोग क्यों एक अदारे को मैं तो उस अदारे को छोड़ दिया है, लेकिन वो अदारा अल्लाह के करम से इतना मजबूत है कि उसके खिलाफ ये साजिश नहीं। 2 लाख कनाल ज़मीन एक्वायर की और 100 शिकायतें सुप्रीम कोर्ट में आई हैं और पूरी सुप्रीम कोर्ट लगी हुई है। प्रॉब्लम ये है कि आपने, और वो भी जाली शिकायतें हैं, जिस फेज के पैसे लिए हुए उसकी जमीन ही आपके पास नहीं, आप लोगों के पैसों से जमीन ले रहे हैं और उसको महंगे दामों पे। हमारे पास अल्लाह के करम से उससे ज्यादा जमीनें हैं। हमने जमीनों के, मेरे पास पिंडी में 84 मौजे हैं और 62 मौजों में मेरे पास जमीन है। मैंने ज़मीनों का लैंड बैंक बना, मैं पैसा बाहर नहीं लेकर गया यूरोप में दूसरों की तरह, अमेरिका में नहीं पैसा रखा। मेरा सारे एसेट यहाँ हैं, मेरे सारे बच्चे यहाँ हैं और मैंने इस मुल्क के लिए एसेट बनाया। जिस वक्त इस मुल्क को मेरे एसेट की ज़रूरत है ले सकती है, या वो वेलफेयर में जाएंगे या वो गवर्नमेंट के काम है। नवाज खोकर आपके करीबी है, आपके साथ भी मौजूद होते हैं, हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में पीछे भी होते हैं, आगे पीछे भी होती है। ताजी उनके भाई हैं, जिनके मेरे भी 8 भाई हैं। सवाल सुन लीजिए, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, मगर केसेस उनके ऊपर है, नाजायज कब्जा जमीनों के ऊपर जिसका लुकमान ने इशारा किया। सवाल सुन लीजिए जनाब, यानी कि भाइयों का असरअंदाज होना भाई के ऊपर नहीं एक दलील, मगर फिर आप क्यों कहते हैं कि चीफ जस्टिस का बेटा जो है वो डॉन है, यानी कि उसने यरगमाल बनाया हुआ है पूरी जुडिशरी को, तमाम के तमाम जजेस जो हैं उसके असर के अंदर है। इज दैट करेक्ट देन? इफ यू आप मुझे बताएं कि कोई कुछ चीज साबित कर दें ताजी खोकर के साथ मेरी, और मैं जो चोर की सजा वो मेरी सजा। मेरी ताजी खोकर के साथ उसका अपना कारोबार होगा, वो कारोबार है, वो कारोबार कर रहे हैं, मेरा कोई तल्लुक नहीं उनके साथ कर। मेरा नवाज खोकर साहब के साथ कारोबार है और बड़ा फेयर कारोबार। ताजी खोकर को प्रोटोकॉल किसने दिलवाया हुआ है? मुझे नहीं पता, ये आपके ख्याल में? मुझे कोई प्रोटोकॉल नहीं है उसके। आपको प्रोटोकॉल किसने दिलवाया था? मेरे पास कोई प्रोटोकॉल, मुझे जनाब कल सारे नाके लगे हुए थे, परसों आप सुप्रीम कोर्ट में आए। मेरी बात सुने, मैं ये कोई खुद मौजूद थे। आज मुझे बता, आप वहां नहीं बोल रही जहाँ 12 गाड़ियां बलोचिस्तान हाउस में खड़ी हैं, मेरे पास तो कोई गाड़ी नहीं है। आपने बोल दिया ना, आपकी उतनी प्रोटोकॉल थी जितनी वजीर आजम की थी जब तौहीन अदालत केस में। मेरी बात सुनो, मैं अपनी गाड़ी पर, मेरी बात सुने, अपनी गाड़ी पर मैं सुप्रीम कोर्ट पहुंचा हूं। मुझे मेरी बात सुने, इंसार अब्बासी साहब ने मेरा नंबर छाप दिया हुआ है अखबार में। मुझे इतने थ्रेटेड मैसेज आ रहे हैं और मैं आज आपके प्रोग्राम में ये कह के जा रहा हूं कि अगर मेरी जान को कुछ हुआ तो इसकी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जिम्मेवार होगी। और कौन कौन है?
ہیں اور کون کون ہے؟ مجھے اتنے تھریٹڈ میسج آ رہے ہیں اور میرے پاس تو کوئی سیفٹی نہیں ہے، میرے اپنے تو آپ کو سیفٹی رحمان ملک نے پرووائڈ کی؟ کوئی سیفٹی نہیں ہے، کوئی سیفٹی نہیں ہے میرے پاس۔ پرابلم ایک اور ہے، مجھے مہر جو سمجھ آ رہی ہے، بڑی سمپل سی بات ہے، آپ کا ایک لین دین ہوا ایک شخص کے ساتھ جو بالغ ہے، جس کا نام ڈاکٹر ارسلان چودھری ہے، اس نے ڈیلیور نہیں کیا، میں نے مان لی آپ کی بات، اس نے ڈیلیور نہیں کیا، لیکن اگر یہ کہنا کہ اس کی وجہ سے کیونکہ اس کی رشتہ داریاں ہیں، فلاں بھی ذمہ دار ہے، فلاں بھی ذمہ دار ہے، تو یہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی بات۔ دیکھیں میری بات سنیں، میں نے جو اپنی سٹیٹمنٹ کل ریکارڈ کرائی ہے، انڈائریکٹ تو آپ نے کہہ دیا نا ابھی کہ ابھی بھی 12 گاڑیوں کا پروٹوکول اس کے پاس ہے بلوچستان ہاؤس مجھے میں بتائیں، بلوچستان آپ ایک طرف آپ کہہ رہے ہیں جی کہ اس کو گھر سے نکال اس دیا، کا مطلب ہے کہ اور چیف دوسری جسٹس طرف کی پوش پناہی کر رہے ہیں، تو اور کون کر رہے ہیں؟ تو اس کا مطلب وہ شامل ہے۔ تو میں تو کہتا ہوں شامل ہے۔ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ چیف جسٹس ارسلان شامل ہے؟ دیکھیں میری بات سنیں، میری ریکویسٹ آپ نہیں سن رہے، کس طرح میں شامل کہہ رہا ہوں، کس طرح مجھے شک ہے ڈائریکٹ انوالومنٹ میں، کہ کل بھی مجھے آپ بتائیں کہ سپریم کورٹ کا کوڈ سیکشن 4 کیا کہتا ہے؟ وہ اجازت نہیں دیتا کہ کسی ریلیٹو کو یا کسی کے جاننے والے کو یا کوئی ایسا وکیل ہو دونوں پارٹیز کا جس سے آپ کا رابطہ ہو، اگر اس کا کیس ہو تو آپ اپنے آپ کو ریموو کر لیں۔ That's what section 4 اگر says۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے پہلے کیس سے، ارسلان کے کیس سے اپنے آپ کو ہٹا لیا تھا، اس کیس سے بھی ہٹا دیتے۔ Okay, that's a valid سوال ایک اور پیدا ہوتا argument۔ ہے، جی، مجھے یہ بتائیں، what do you think chief justice should do right now؟ It doesn't matter what I think what the Chief Justice should do۔ ان کی ریکویسٹ ہے، ایک تو ان نے چیف جسٹس کے عہدے کو متنازع کر دیا ہے، دوسرا چیف جسٹس سے سوال پوچھے ہیں کہ جو نہیں پوچھنے چاہیے اس طرح ڈائریکٹلی، ایک پورا پروسیس ہے، صدر آپ کے دوست ہیں، ریفرنس بھجوائیں سپریم جوڈیشل کاؤنسل، ریفرنس تو آپ بھی بھیج ان کے کیس ریفرنس ہو، ریفرنس تو آپ بھی بھیج سکتے ہیں، آپ بھی بھیج خدا کے لیے مجھے سمجھنے کی کوشش کریں، ہر ایک کا بیٹا خراب ہو سکتا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے اچھے کام بھی یہاں کیے ہیں اس ملک میں، میں نہیں کہہ رہا کہ چیف جسٹس، مجھے کیوں نہیں لوگ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ خراب بیٹے کے ہاتھوں آپ استعمال ہو گئے، بیٹا جیل جائے اور آپ بھی جیل جائیں۔ میری بات سنیں، میری بات You سنیں، used him۔ میں تو تیار ہوں، مجھے جہاں مجھے پھانسی ابھی لگا دیں، آپ مار دیں، گولی نکالیں، مجھے ماریں۔ فیصلہ کل آ رہا ہے ملک ریاض صاحب، آپ کو کیا توقع ہے؟ ایک کیا اگر کمیشن بنا دی جائے، are you happy؟ آپ میں کسی جوڈیشل کمیشن کو نہیں مانتا، اچھا، مجھے وہی ٹرائل چاہیے جو ایک عام آدمی کے لیے ہو۔ مگر آپ جوڈیشل کمیشن کو نہیں مانتے، آپ جوڈیشل کمیشن کو نہیں مانتے، ارسلان FIA اور نیب اور ان تفتیشی اداروں کی کسی تفتیش کو نہیں مانے گا کیونکہ وہ آپ کے دوستوں کے اندر ہے۔ اسکاٹ لینڈ یارڈ دے دیں۔ دیکھیں اسکاٹ لینڈ یارڈ ملک میں بھی ہے نا، کچھ اچھے لوگ ملک میں پڑھے ہیں، ریٹائرڈ لوگ بھی پڑھے ہیں، ایسے ہونے چاہیے سول سوسائٹی بھی پڑھی ہے۔ مجھے میری بات سنیں، اگر میں ہر تفتیش کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہوں، میں ہر ایک کو سچ بتانے کے لیے تیار ہوں، سچ بتانے میں مجھے سزا ہوتی ہے وہ بھی لینے کے لیے تیار ہوں، پھر آپ لوگوں کو مسئلہ کیا ہے؟ نہیں، آپ سے پوچھیں آپ کو قابل قبول کیا ہے؟ مجھے قابل قبول وہ ہے کہ جو یا تو اس کو ایک عام آدمی کا ٹرائل رہنے دے، مجھے اور اس کو پورا موقع دیں، اس کو بھی، ارسلان کو بھی پورا موقع ملنا چاہیے اور مجھے بھی، جوڈیشل کمیشن سے آپ کیوں نہیں مطمئن؟ میں نے اپنی بات کیوں کا جواب میں نے آپ کو دینے کا پابند نہیں ہوں، کیونکہ پھر تو جسٹس جواد خواجہ آپ مجھے بتاتے ہیں، آپ مجھے کل میری ڈیٹ ہے، میرے خلاف کون ہے، کس کے خلاف میں نے بات کی، منصف بھی وہ ہے اور اسی کے خلاف وہ کمپلینٹ بھی میری اس کے خلاف ہے۔ آپ مجھے بتائیں، مجھے کل انصاف ملے گا وہاں سے؟ انصاف ملے گا، لیکن انصاف یہ تو ایسی بات ہے نا، ایک منٹ سوری، ایسی بات ہے نا، جیسے میں ابھی باہر گیا ہوں، یہ بندہ آیا ہے، مجھے پتا چلا کہ بندہ آیا ہوا ہے اور وہ یہ دروازے توڑ رہا ہے اور یہ کر رہا ہے، میں گیا ہوں باہر اور میں نے اس سے پوچھا ہے کہ اچھا یہ ایڈریس کیا ہے، تو اس کو ایڈریس نہیں پتا تھا، وہ آپ ہی لے کے آئے تھے نا، مجھے یہ امپریشن دیا گیا کہ وہ باہر سے الگ سے آیا۔ بات سنیں، اور لوگ بہت آئیں گے، اس کا بھی آپ کہیں گے میں لے آیا ہوں، آپ اس کے ڈاکومنٹ دیکھیں کون لے آیا ہے، دیکھیں اس کے اگر ڈاکومنٹ صحیح ہیں، کل مجھے ایک فون آیا، مجھے جب انہوں نے انصار عباسی صاحب نے نمبر چھاپا، بڑی ایک امپورٹنٹ فون تھا، مجھے ایک آدمی نے کہا کہ جی کہ میں فلانا بندہ بول رہا ہوں، کوئی نام بتایا اس نے، پٹھان تھا کوئی، کہ چیف جسٹس صاحب نے کہا ہے کہ میرا کوئی گھر نہیں ہے، انہوں نے کہا کہ میرا کوئٹے میں ان کا 3 سے 4 کروڑ روپے کا گھر ہے جو میری کمپنی کے پاس کرائے میں رہا، اور اس کے بعد ہو سکتا ہے ابھی نہ ہو۔ میری بات سن لیں، مجھے موقع تو دینا، میری ایک گاڑی بھی ان کے پاس تھی جو جب پرویز مشرف کے دور میں باقی گاڑیاں اٹھائی گئیں تو میری گاڑی بھی انہوں نے اٹھا کے تھانے دے دی، میں نے سپرداری میں لی،
یہ بلا لیں اس بندے کو کس کے پاس ان کا گھر تھا, میں اس کا نام بھول گیا, میں نے اس کا نمبر اتنے میرے پاس گھر تھا وہ بیچ دیا, اس کے بعد اپنا لے لیا. مجھے تو ایک فون آیا, آج نہیں ہے, میں فون کال کر آپ کو بتایا, مجھے نہیں پتا ان کے پاس گھر ہے یا نہیں, مجھے تو ایک فون آیا. ایک چھوٹا سا وقفہ لے لیتے ہیں, وقفے کے بعد جس طرح آپ سے وعدہ کیا تھا ایک فیمیل کمپینین کا ذکر ہوا, مونٹی کارلو جو ارسلان افتخار کے ساتھ گئیں, فیمیل کمپینین, اور پھر گھر گھر یہ باتیں کہ وہ کون تھی, کیوں اس طرح کے غلط آئیڈیاز دیے جا رہے ہیں, آپ کو بتانے کی کوشش کریں گے کہ وہ کون تھیں, اور واپس آ کے اور بہت سے سوالات کہ اگر انصاف نہیں مل رہا تو پھر کہاں جائیں گے, اگر یہ آؤٹ رائٹ وار ڈکلیئر ہو گئی ہے تو اس کا انتقام کیا ہوگا. یہ نہیں نام بتائیں گے اس فیمیل کمپینین, نہیں نام نہیں چاہیے, پہلے سے شرط لگا, نام ہمیں چاہیے بھی نہیں ہے, مگر اشارہ ضرور دیا جائے گا آفٹر ویری شارٹ بریک.